بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جی ویورز، کیا حال چال ہے؟ امید ہے کہ اللہ کے فضل سے ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو انشاءاللہ بتائیں گے کہ جو لوگ پریشان تھے باہر جانے کے لیے، چائنا کی ویکسین جنہوں نے لگوا رکھی تھی، یہ ویڈیو ان کے لیے بہت ہی اہم اور بہت ہی فائدہ مند ہے. یہ سب سے پہلے دیکھیں، NCOC کا ٹویٹ ہے. Individuals who need travel can now get additional dose of the vaccine from selected CVCs on showing the valid travel documents. Additional dose for travelers will be available on payment 1,270 per dose, age group 12 years and above. ان کے ٹویٹ میں یہ کہنا ہے کہ جی، جن کے پاس ویلڈ ویزا ہے، جن کے پاس پورے ڈاکومنٹس ہیں، چھٹی کا پیپر ہے اور ویکسین جو چائنا کے لگوا رکھی ہے ان کا مطلب سرٹیفکیٹ ہے پہلا دو ڈوز کا، اور ٹکٹ وغیرہ جن کے ریڈی ہے وہ جانا چاہ رہے ہیں، وہ ان کے لیے یہ انہوں نے برانچز بتائی ہیں، یہ جگہ بتائی ہیں جدھر وہ یہ کہ لگ رہی ہے ویکسین، وہ آپ کے ساتھ میں ابھی شیئر کروں گا. یہ مختلف شہروں میں انہوں نے بتائے ہیں. یہ سب سے پہلے دیکھیں جی، لاہور میں دو مرکز انہوں نے بتائے ہیں. ایک میں انہوں نے لکھا ہوا ہے ایکسپو ہال نمبر 3، دوسرا ہے LDA سپورٹ کمپلیکس. اس کے بعد فیصل آباد میں ایک ہے گورنمنٹ جنرل ہاسپٹل سمن آباد، اور اس کے بعد راولپنڈی اس میں بھی ایک ہے شہباز شریف سپورٹس کمپلیکس، اور سیالکوٹ میں بھی ایک ہے MVC ہاکی اسٹیڈیم سیالکوٹ، یہ جو پتھرور روڈ پہ ہے. ملتان میں بھی ایک ہے قائد اعظم اکیڈمی فار ایجوکیشن ڈیولپمنٹ. اس کے بعد کراچی میں تین ہیں، جس میں ہے سب سے پہلے GPMC جناح پوسٹ گریجویٹ میڈ سینٹر، دوسرا ڈاو اوجا، تیسرا چلڈرن ہاسپٹل ڈسٹرکٹ سینٹرل. اس کے بعد حیدرآباد میں بھی ایک ہے DG ہیلتھ سروس آفس، سکھر میں پراچا ہاسپٹل، اور پشاور میں MTI HCI میڈ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ حیدرآباد کمپلیکس. اس کے بعد جی DI خان، اس میں CD ریٹا کلاچی. ایبٹ آباد میں بھی ایک ہے BBSH بینظیر بھٹو شریف ہاسپٹل، اور سوات میں ہے جی وڈیریا ہال، کوئٹہ میں ہے جی PSH کوئٹہ، اسلام آباد میں بھی ایک ہے تروالائی ہیلتھ سینٹر، اور مظفر آباد میں ہے جی MVC AJ کے ان سٹی کیمپس. سب سے پہلے آپ جانے سے پہلے آپ کسی قریبی میں بھی پتہ کر لیں، ممکن ہے کہ ہو سکتا ہے ادھر بھی کوئی انہوں نے قائم کیا ہو، لیکن یہ تو کنفرم ہے NCOC کی طرف سے کہ یہاں پہ ویکسین کی جو بوسٹر ویکسین ہے تیسری جو 1270 روپے میں لگ رہی ہے، وہ ان سینٹرز میں تو علیحدہ قائم کیے گئے ہیں کاؤنٹر بھی. ادھر جائیں، اپنے ڈاکومنٹس دکھائیں اور آرام سے ویکسین لگوائیں. انشاءاللہ اللہ خیر کرے، اللہ سب مشکلیں حل کرے، آسانی دے. یہ جو خارجی جو بیچارے پریشان ہیں جانے کے لیے سعودی عرب، کویت اور مختلف ملکوں میں، اور اللہ ان کو آسانیاں دے. ہماری تو دعا ہے جی الحمدللہ. یہ تقریباً ہر شہر میں ہے، اور جو بھی قریب پڑتا ہے کسی کے ادھر سے جا کے یہ ویکسین لگوا لے. انشاءاللہ اللہ کرم کرے گا، اللہ فضل کرے گا. مجھے دیں جی اجازت اگلی نئی ویڈیو تک، اور بٹ بلاگ کو کریں سبسکرائب تاکہ آپ کے لیے ایسی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. بہت شکریہ، اللہ آپ کو آسانیاں دے. اللہ حافظ.